أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم امریکہ اور نیٹو فورس ایران پر حملہ کرنے کے لیے اسرائیل پہنچ گئی امریکی پائلٹ کی بے وقوفی سے سارا پلان لیک ہو گیا امریکی پائلٹ نے فوری ویڈیو ڈیلیٹ کر دی امریکہ اسرائیل کسی بھی وقت ایران پر حملہ کرنے والے ہیں وڈی وڈی خبر تانوں دے دیتی تل ابیب میں ایمرجنسی نافذ کر دی گئی حزب اللہ کے میزائل سیدھے شہر میں آ کر گر رہے ہیں لاکھوں لوگوں کو با کر شٹلوں میں آنا پڑا جنگ انفا سے نکل کر تل ابیب کی سڑکوں پر آ گئی ماشاء اللہ ہر پاسے لاشاں ہی لاشاں ماشاء اللہ جڑی گل آخنا پیا ماشاء اللہ کچھ بھی نہیں رہا ماشاء اللہ ہر چیز اڑا کے رکھ دیتی سب کچھ ملیا میٹ ہو گیا کوئی بھی نہیں بچیا سارے پاسے نظر پھیریا نال جڑے معاملات ہیں وہ کتن کوئی بندہ زندہ نہیں لبیا جڑی گل آخنا پیا وڈی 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 گل تانوں دے دیتی برطانیہ کے بادشاہ کی خون میں رنگی تصویریں جنگ کا بگل بجا دیا گیا حماس نے اسرائیل کے 18 ٹینکوں کو اڑا دیا ایسا حملہ جو پہلے نہیں دیکھا ماشاء اللہ جڑے معاملات گئے انہوں نے پیش گوئی دنیا میں خون والی جنگ ہو رہی ہے چلے کاٹ کر مکمل امبل چلے کاٹنے کے لیے ضروری چیزیں تر بار چلا کاٹنے والے نوجوان نے کاغ سے پردہ اٹھا دیا ماشاء اللہ جڑے معاملات نظر آتے پے انہوں نے کنٹرول کوئی نہیں نہ ماشاء اللہ سب کچھ اجڑ گیا جڑی گل آخنے پیا پچھلے 24 گھنٹوں اسرائیلی فوج پر تباہ کن گزرے اسرائیلی آرمی چیف جنازے کو سلوٹ مارتے مارتے تھک گئے ماشاء اللہ کے ہاتھوں جنگ پھسل رہی ہے فوجی ٹانگوں سے محروم ہو رہے ہیں جڑی گل آخنا پیا ماشاء اللہ جڑا اسرائیل نا آرمی چیف سی ماشاء اللہ اس بھی قتل ہو گیا ماشاء اللہ اس دی جگہ تے جڑا دوسرا تعینات کیتا ماشاء اللہ وہ بھی رگڑیا گیا ماشاء اللہ اون نمبر لگیا تھا ماشاء اللہ نتن یونا جڑی گل آخنا پیا اے ہونے والی ماشاء اللہ اس ٹائم فریم جڑا آخنا پیا وڈی وڈی گل تواڈی نظر کر دیتی۔